अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैंने रात को आपको ख़बर दी थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ महमूद ख़ान अचकज़ई को सदर पाकिस्तान के मनसब के लिए नामज़द करने जा रही है। अब सारा ही मीडिया इस खबर की तस्दीक कर रहा है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने अब बाकायदा इस नाम का ऐलान कर दिया है, जबकि इसमें इमरान खान की रजामंदी शामिल है। अडयाला जेल से आए पैगाम के मुताबिक ही मनोअन अमल दरामद किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। अब आज और कल तक कागजात नामजदगी जमा करवाए जाएंगे। आज आसिफ अली जरदारी के कागजात नामजदगी जमा हो जाएंगे, जबकि उम्मीद है कि कल तक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी और दीगर इत्तेहादी जमातें मिलकर अचकज़ई के कागजात नामजदगी जमा करवा देंगी। सवाल सिर्फ इतना है कि क्या MQM आसिफ अली जरदारी को वोट देगी? अगर आप वोट देंगे तो आप कराची वालों को क्या मुंह दिखाएंगे? आपके मैंडेट पर तो पहले ही सवाल है। आप कराची वालों को यही कहते हैं कि पीपल्स पार्टी की वजह से कराची में सारी तबाही है। अगर आप पीपल्स पार्टी को वोट करेंगे तो इसका मतलब है कि आप अपने ही लोगों के साथ दो नबरी कर रहे हैं, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर क्या आप महमूद खान अचकज़ई को वोट देंगे? दूसरी जानिब कल मौलाना फजलुर रहमान ने नवाज शरीफ के साथ एक वफद की सूरत में मिले, मगर वो उन्हें मना नहीं पाए। उसके बाद राना सनाउल्लाह कह रहे थे कि हमें उम्मीद है कि मौलाना तहरीक इंसाफ के साथ सड़कों पर नहीं निकलेंगे। इसके बाद आप जानते हैं कि सेनेट की कुछ नशिस्तें खाली हो गई हैं। अब इन खाली नशिस्तों का नुकसान भी आसिफ अली जरदारी को है, क्योंकि ये नशिस्तें उनकी खाली हुई हैं। आप जानते हैं कि वहाँ पे एक एक वोट इंपॉर्टेंट होता है, बिलखुसूस सेनेट के अंदर। अब अगली सूरत हाल बड़ी ख़तरनाक है। एक जानिब अली अमीन गंडापुर आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का हलफ उठाएंगे। गवर्नर ने उनकी समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। आपने कल उनकी स्पीच सुनी होगी, उन्होंने एक वार्निंग भी दी अपनी तकरीर में। दूसरी जानिब आज वो लोग जिनकी जान गई पिछले चंद महीनों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो कारकुनान जो शहीद हुए, उनकी फैमिलीज़ को भी आज अली अमीन गंडापुर ने अपनी वज़ारत आला के हलफ के दौरान मदऊ किया है, उनको दावत दी है, जिससे आप अंदाज़ा लगाइए कि वो किस मिजाज और सोच से आगे बढ़ रहे हैं। फिर सुहेल वड़ैच ने लिखा है कि बहरान का हल क्या है? बहरान का हल यह है कि आपको इमरान खान से बात करनी पड़ेगी। आप इमरान खान को सिस्टम में से निकाल के कुछ भी नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पर जब शहबाज शरीफ की हुकूमत आई थी तो तमाम वजीरों को और आर्मी चीफ को ये लेकर गए थे और बताया गया था कि कतर की भी सरमायाकारी आ रही है। हमें बताया गया कि UAE और सऊदी अरब से भी पैसे आ रहे हैं, सत्ते खैरा हैं, हमने इमरान खान को किसी सूरत नहीं आने देना। आज यही बात सुहेल वड़ैच ने अपने आर्टिकल में भी लिखी कि हम पिछले कई माह से सुन रहे हैं कि मिडल ईस्ट से, यानी मशरिक़ वुस्ता से अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी आएगी। अभी तक तो वहां से फूटी कोड़ी भी नहीं आई। एक और खबर नाज़रीन कराम आपकी दिलचस्पी के लिए बता देता हूं। इंडिया में एक अमीर शख्स है मुकेश अंबानी, उनके बेटे की शादी है। आपको पता है कि फेसबुक का मालिक मार्क ज़करबर्ग वो इस वक्त इंडिया में है। गूगल के CEO इस वक्त इंडिया में है। इवन पाकिस्तान के अंदर PSL खेलने वाले खिलाड़ी हमारा इवेंट छोड़ के इंडिया चले गए हैं। दुनिया की नामवर शख्सियात, बड़े बड़े इदारों के सरबराहान इंडिया में मौजूद हैं। भला क्यों? वो मुकेश अंबानी के बेटे की शादी में शिरकत के लिए आए हैं। हालांकि मुकेश अंबानी का हुकूमत से क्या लेना देना? एक प्राइवेट शख्स है, कारोबारी शख्स है, इसको सॉफ्ट पावर कहते हैं। इससे आप इंडिया के असर और रसूख का अंदाजा लगाइए। और उनके 625 अरब डॉलर के करीब फॉरेन रिजर्व हैं, जिनमें मैं आपसे थोड़ी देर पहले देख रहा था, उसमें तकरीबन 2.25 अरब का फर्दर इजाफा हो गया है। जबकि हम किन चक्रों में हैं? जब उनके यहाँ टेक्नोलॉजी के बड़े बड़े CEOs उनके घर बैठे हैं। हमने पाकिस्तान के अंदर 17 तारीख से ट्विटर बंद किया हुआ है, आधा महीना गुजर गया है। हम कर क्या रहे हैं? हम सॉफ्टवेयर अपडेट करने में लगे हुए हैं, जबकि इंडिया दुनिया को सॉफ्टवेयर बेचने में लगा हुआ है। तो ये दोनों ममालिक की तरजीहात का फर्क है। दूसरी जानिब नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ क्या करेंगे? उनके लिए खतरे की खबर है। आपने देखा कि कौमी असम्बली के अंदर क्या कुछ हुआ, जिस तरह से तहरीक इंसाफ ने इब्तदाई सेशन के अंदर अपना आप दिखाया, उससे अगले चंद महीनों का अहवाल हमें नजर आ रहा है। फिर इमरान खान जो अडयाला जेल में है, क्या वो समझौता करेंगे? उन्होंने 8 फरवरी से पहले समझौता नहीं किया। 8 फरवरी के बाद जब उन्हें कौम की सपोर्ट और मैंडेट हासिल हो गया है,
اب تو عمران خان کی پوزیشن مکمل طور پر تبدیل ہو گئی ہے۔ نجم سیٹھی کے بقول اب تو عمران خان اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر رہا ہے۔ ان کے مطابق یہ صورتحال چلتی دکھائی نہیں دے رہی، سبھی کو پتہ ہے یہ کمپنی نہیں چلے گی۔ کل جنید اکبر خان نے بھی یہی کہا کہ ہم اس اسمبلی کو مانتے ہی نہیں ہیں اور ہم ان کی قانون سازی کو بھی نہیں مانتے اور ہم اس کو چلنے ہی نہیں دیں گے۔ بات بڑی سیدھی سی ہے، آپ عمران خان کو جیل میں رکھیں، آپ اپنی من مانیاں کریں، یہ تو ہو نہیں سکتا۔ خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے، سوموار کو علی امین گنڈا پور کی عمران خان سے ملاقات ہوگی، جس کے بعد وہ کابینہ کو فائنلائز کریں گے۔ اب وزیر اعلیٰ تو ہر دوسرے دن جایا کرے گا اڈیالہ جیل میں، پھر آپ کیا کریں گے؟ دیگر لوگ جایا کریں گے۔ پھر منگل والے دن توشہ خانہ اور سائفر کیس کی مرکزی اپیلوں پر درخواستیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہیں۔ اب ہر گزرتا لمحہ جو آپ عمران خان کو اڈیالہ جیل میں رکھیں گے وہ سسٹم پر اور اس نظام پہ بھاری پڑے گا، آپ مزید دباؤ میں آئیں گے۔ پہلے آپ کہتے تھے کہ عمران خان کو جیل میں ڈالیں گے تو عمران خان کا قد بہت بڑا ہوگا، اور وہ ہو گیا۔ اب دوسرا خوف ہے کہ عمران خان کو جیل سے نکالیں گے تو کیا ہوگا؟ ظاہر ہے وہ نواز شریف تو نہیں ہے کہ وہ جہاز پکڑے گا اور لندن بھاگ جائے گا۔ امیجن کریں اگر عمران خان اڈیالہ جیل سے نکلتے ہیں ایک قافلے کی صورت میں، ایک ریلی کی صورت میں، اور وہ لاہور یا اسلام آباد آئیں گے تو کتنے گھنٹے اور کتنے دن لگیں گے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ اور عمران خان کی ایک ایک سپیچ، ایک ایک لفظ کیا رول پلے کرے گا۔ اب نجم سیٹھی کا دعویٰ ہے کہ شاید 1 یا 1.5 سال میں نیا آرمی چیف آ جائے گا اور ان کے مطابق نئے الیکشن اس کے بعد ہوں گے۔ اب اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف نے جو کچھ کیا ہے اس کا لاشا، اس کا بوجھ کوئی اٹھائے گا نہیں، کوئی جواب نہیں دے گا۔ پھر رات کو یہی بات مطیع اللہ جان کہہ رہے تھے کہ تحریک انصاف جو الزام لگاتی ہے اس کو تو چھوڑ دیں، باقی سبھی باتیں چھوڑ دیتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کو الیکشن ایکٹ 2017 یہ پابند کرتا ہے کہ 14 روز کے اندر فارم 45 وہ اپنی ویب سائٹ پر اپلوڈ کریں۔ آج 2 مارچ ہے، 6 دن کے بعد 1 ماہ ہو جائے گا الیکشن ہوئے کو، ابھی تک ایک حلقے کا بھی ناٹ اے سنگل کانسٹیٹوئنسی اس کا فارم 45 سرکاری طور پر اپلوڈ ہوا ہے۔ اسلام آباد کا بھی نہیں ہوا، 3 سیٹیں وہاں کی بنتی ہیں۔ آخر وجہ کیا ہے؟ مطیع اللہ جان کے مطابق بڑی سادہ سی بات ہے کہ اس میں گڑبڑ کی گئی ہے، اس میں 2 نمبری ہوئی ہے، اور اگر آپ فارم 45 جاری کریں گے تو اس کا مطلب ہے وہ چیزیں آپ کے گلے پڑے گی۔ بے شک مسلم لیگ نون کہتی رہے کہ مولانا تحریک انصاف کے ساتھ نہیں نکلیں گے، تحریک انصاف کی تحریک مولانا فضل الرحمان کے مرہون منت تو نہیں ہے۔ کیا تحریک انصاف یہاں تک جو پہنچی ہے وہ کسی کی مدد سے پہنچی ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ فضل الرحمان تو حکومت کا حصہ تھے، پی ڈی ایم کے سربراہ تھے، اور تحریک انصاف کو پورے نظام کی مخالفت کے باوجود یہ فتح نصیب ہوئی۔ کل جنید اکبر صحیح کہہ رہے تھے کہ ہم کاٹا مٹا کر یہاں پر آئے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے وہ آگ کا دریا عبور کر کے یہاں تک پہنچے ہیں۔ اب تحریک انصاف آج ملک گیر احتجاج کرنے جا رہی ہے، بڑی سادہ سی بات ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے وہ ریورس کریں، وہ واپس کریں، ہم آپ کے ساتھ بات بھی کریں گے، باقی چیزیں بھی طے ہو جائیں گی، لیکن ہمارا مینڈیٹ چوری کر کے آپ سمجھیں ہم آپ سے بات کریں گے تو ایسا نہیں ہوگا۔ پھر آج کی دلچسپ چیز یہ بھی ہے کہ جو آج احتجاج شروع ہو رہا ہے، کیا پنجاب پولیس دوبارہ لوگوں کو مارے گی؟ کیا آج بھی گرفتاریاں کرے گی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب کچھ مریم نواز کرے گی، کیونکہ یہاں اب نگران حکومت نہیں ہے۔ وہ مریم نواز جن کے اپنے مینڈیٹ پر سوال اٹھا ہوا ہے، وہ بے شک کہتی رہے کہ ہم میرٹ اور شفافیت پر یقین رکھتے ہیں، تو آج پتہ چل جائے گا۔ پھر آج خیبر پختونخوا میں بھی احتجاج ہوگا۔ خیبر پختونخوا میں تو پی ٹی آئی کی اپنی حکومت ہے۔ اب اگر وزیر اعلیٰ وہاں پہ آتے ہیں تو کیا خیبر پختونخوا پولیس اپنے وزیر اعلیٰ پر ڈنڈے برسائے گی؟ اسلام آباد پولیس تو کہہ رہی ہے کہ اسلام آباد میں ہائی الرٹ اور دفعہ 144 نافذ العمل ہے، ضلع بھر میں گشت کو بڑھا دیا گیا ہے، جبکہ ناکہ پوائنٹس پر چیکنگ سخت کر دی گئی ہے۔ ویسے یہ عجیب بات ہے، دفعہ 144 صرف اسی روز سامنے آتی ہے جس دن تحریک انصاف نے احتجاج کرنا ہوتا ہے۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، بے شک آپ اس احتجاج کو روکنے کی کوشش کر لیں، اب یہ احتجاج ایک تحریک کی شکل اختیار کرنے جا رہا ہے، اور یہ سب کچھ فیصلہ سازوں کی نالائکی کی وجہ سے ہے۔ تحریک انصاف نے 2013 میں کہا تھا کہ 4 حلقے کھول دو، بات ختم ہو جائے گی۔ اس میں سے ایک حلقہ کھولا گیا، یا صادق والے حلقے میں الیکشن ہوا۔ اب تحریک انصاف کہتی ہے آپ اپنے حلقوں میں نہ جائیں، آپ کہتے ہیں نا کہ خیبر پختونخوا میں بھی دھاندلی ہوئی ہے، آپ وہاں سے آغاز کریں۔
اب خیبر پختونخوا کو فیصلہ ساز دھمکیاں لگا رہے ہیں کہ ہم گورنر راج لگا دیں گے. بھائی لگا دو گورنر راج. جو کچھ 16-20 ماہ میں ہوا ہے اس سے کیا بڑا آپ کر لیں گے؟ کیا گورنر راج اس سے بھی بڑی چیز ہوگی؟ لگا کے تو دیکھیں. پاکستان تحریک انصاف تو کہہ رہی ہے کہ آپ پنجاب میں آغاز نہ کریں، آپ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کے حلقوں سے آغاز کر لیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. تو اس سارے سینیریو میں آپ گڑے میں گرتے جا رہے ہیں، آپ کھائی میں گرتے جا رہے ہیں، مگر آپ کو ہوش نہیں ہے. آپ کو بس اپنی ایکسٹینشن کی فکر ہے. آپ کو اگر ملک کی اور عوام کی فکر ہو تو آپ اس طرح کی چیپ حرکتیں کسی طور پر بھی نہ کریں. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.